شیخ احمد کبیر رفائی فرماتے ہیں کہ جڑا بندہ مدینے جاندا سی میں انہوں کہندا سا کملی والے نو میرا سلام آکھی. اپنا ٹکٹ جدو نکل گیا خود مدینہ طیبہ پہنچے, خواجہ شریف کے سامنے اس طرح ادب کر کے روحی کن ترسلوہا, حضور نال گلاں کرتے ہیں, حضور میں روحانی طور پر آپ کو سلام پیش کرتا ہوتا تھا اور آپ مجھے یہاں سے جواب دے دے ہوتے تھے. آج میں جسمانی طور پر حاضر ہوا ہوں اور میں آپ سے ہاتھ ملا رہا ہوں, آپ بھی دست مبارک مجھے عنایت فرمائیے. بس کہنے کی دیر تھی, وہ پردے ہٹے اور امام الانبیاء نے دست مقدس باہر نکال دیا. یہ منظر دیکھنے والے لوگوں کی تعداد 70,000 پر مشتمل تھے. ان 70,000 لوگوں میں ایک بندہ عبد القادر جیلانی بھی